شدہ وضو ہے میں تمہیں سلام پیش کروں. اللہ رب العزت دے پاک محفل قبول. شاہ جی یقین کرو میں جتنی محفل پڑھیاں نہ جتنی محفل کا کوئی ہور نہ ہو سائیں پسند سر. میں ایک ہور پیغام واسطے حکم آ گیا تو میں کیونکہ انہوں کی نقابتوں بھی ہار سکے ہیں تو موڑے کہ نہیں کسی نے دل سارا کی بیٹھے ہو جزاک اللہ تابش بھائی جزاک اللہ. میں آج تک کسی نے نہیں آخیا کہ پیار محبت میں پہلے چھوڑ دینا میں پھر پڑھا کے چھوڑ دینا. حضور سنو آخری کلام شکر ادا کر یار علی نے بچیا بن جا خدمت گاہ سید بادشاہ بیٹھے فیصلہ کر چھوڑے سر میں گل پہ کرنا ہر گھر دے دروازے شام بند ہوندے ہر گھر دے دروازے بڑھ جا خدمت.